خواتین حضرات السلام علیکم، وائس آف ساؤتھ ایشیا کے لندن اسٹوڈیوز سے ٹیبل ٹاک ود مقیم احمد میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین اکرام، آج کے پروگرام میں جن موضوعات پر گفتگو کریں گے ان میں جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ کی جانب سے اپنے دفاع میں پیش کی جانے والی صفائی، پی ایم ایل این کے رہنماؤں کا دعویٰ کہ میاں نواز شریف کے ساتھ ہاتھ ہو گیا، اور پی ٹی آئی میں ڈسپلن کے فقدان پر بات کریں گے۔ پروگرام کے دوسرے حصے میں ایران کے صدر کے دورہ پاکستان پر گفتگو ہوگی۔ پروگرام کے پہلے حصے میں ہمیں جوائن کیا ہے جاوید صدیق صاحب نے، اور دوسرے حصے میں ہمارے مہمان ہوں گے ممتاز دفاعی تجزیہ نگار کرنل ریٹائرڈ بختیار حکیم صاحب۔ جاوید صدیق صاحب، آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ۔ میرا پہلا سوال یہ ہے، جنرل باجوہ نے قرآن پر قسم اٹھائی، اپنی والدہ کی قبر کی قسم اٹھائی کہ میرا اس سیاسی سرکس سے کوئی تعلق نہیں تھا، جبکہ رانا ثناء اللہ اور دیگر رہنما ان کو تاحال ہر چیز کا ذمہ دار قرار دے رہے ہیں، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سیاسی شطرنج میں جنرل باجوہ یا فیض حمید کا کوئی کردار نہیں تھا؟ تو ان حالات میں ہم کیا کہیں، کسے وکیل کر رہے ہیں اور کس سے منصفی چاہیں؟ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ جنرل باجوہ صاحب جو ہے بڑے متنازع شخصیت ہیں، اور ان پر سابق وزیر اعظم عمران خان نے الزام لگایا تھا، آپ کو یاد ہوگا، کہ انہوں نے میر جعفر کا کردار ادا کیا ہے، یعنی یہ کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مجھے پیٹھ میں خنجر گھونپنے والے جنرل باجوہ تھے۔ سو ایک تو یہ بات ہے، دوسری بات یہ ہے کہ اب جب کہ رجیم چینج ہوئی، عمران خان جیل میں ہے، ایک پی ڈی ایم کی حکومت بنی، پھر اس کے بعد دوسری حکومت وجود میں آ گئی ہے، تو آفٹر آل دس لانگ ٹائم ان کو کیا ضرورت ہے کہ وہ صحافیوں کو ڈھونڈ کر، سینئر صحافیوں کو، ان کو کہہ رہے ہیں کہ میں قرآن کی قسم اٹھاتا ہوں اور جیب میں قرآن رکھا ہوا ہے، اور اس کے علاوہ میں اپنی ماں کی قبر کی قسم اٹھاتا ہوں، کیا ضرورت ہے؟ وہ آرمی چیف رہے ہیں، ایک ایسی پرسنلٹی جو جس کے اوپر بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں اور لوگ ان پر ٹرسٹ کرتے ہیں، ان کو یہ اندازہ ہے کہ پاکستان کے لوگ اور خاص طور پر میڈیا پاکستان کا ان کو ہدف تنقید بنا رہا ہے کہ انہوں نے کوئی مثبت کردار ادا نہیں کیا، ان دا سینس کہ وہ ایک تو 6 سال کی انہوں نے ایکسٹینشن لے لی، وہ بھی گورنمنٹ کے اوپر پریشر ڈال کے۔ پی ایم ایل این بھی یہ کہتی ہے کہ ہم نے ان کو ایکسٹینشن دینے میں ان کی معاونت کی، لیکن پی ایم ایل این جو ہے وہ اندر سے، خاص طور پہ نواز شریف اور ان کے خیال کے جو حامی لوگ ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ جنرل باجوہ ان کی حکومت کو ہٹانے اور عمران کو لانے میں انہوں نے کلیدی کردار ادا کیا تھا۔ اب عمران خان یہ کہتے ہیں کہ ان کی حکومت کو ہٹانے میں بھی انہوں نے کلیدی کردار ادا کیا، انہوں نے اور جنرل فیض حمید نے جو آئی ایس آئی کے سربراہ تھے۔ تو یہ جو ان کی قسمیں ہیں، اس پہ بھی بڑی دے دے ہو رہی ہے، بات چیت ہو رہی ہے، ان کو کیا ضرورت ہے اپنی صفائیاں اس انداز میں پیش کرنے کی۔ ایک شادی کی تقریب میں انہوں نے ایک سینئر صحافی مجیب الرحمان شامی سے بات کی، تو باجوہ صاحب کی کریڈیبلٹی میرے خیال میں محل نظر ہے، اور ان کی کریڈیبلٹی کچھ بھی نہیں ہے، اور لوگ ان پر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ انہوں نے مختلف انٹرویوز دیے ہیں، انہوں نے ایکسپریس کے کالم نگار جاوید چودھری کو انٹرویو دیا، پھر ایک غیر معروف سے صحافی کو بھی انہوں نے انٹرویو دیا، صرف اپنی صفائی میں۔ تو میں نہیں خیال کرتا کہ باجوہ صاحب کو اتنی صفائیاں دینے کی ضرورت تھی، اگر ان کا ضمیر صاف تھا اور وہ سمجھتے تھے کہ ان کا کوئی رول نہیں ہے عمران حکومت کو ہٹانے میں یا اس کے بعد پی ڈی ایم کی حکومت کو لانے میں، تو لوگ اس بات پر بلیو کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ایک اور کنٹروورسی جو پی ایم ایل این کے حوالے سے میڈیا میں، عوام میں زیر بحث ہے کہ جی وہ پی ایم ایل کے رہنماؤں کا یہ دعویٰ کہ نواز شریف کے ساتھ ہاتھ ہو گیا، اب آپ کی نظر میں ان کے ساتھ کیا ہاتھ ہوا، کس نے کیا اور کیسے کر دیا؟ ایک طرف تو ان کی صاحبزادی وزیر اعلیٰ پنجاب بن گئیں، ان کے بھائی وزیر اعظم پاکستان بن گئے، ان کی پارٹی کو اقتدار حاصل ہو گیا، ان کے مقدمات میں ریلیف مل گیا، تو یہ کنٹروورسی کیوں کریٹ ہو رہی ہے اور اس کا بینیفیشری کون ہے؟ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ پی ایم ایل این کے اندر ایک بڑا گروپ ہے جن میں کہ پرانے
منجے ہوئے ان کے لیڈر شامل ہیں، وہ بہت سے لوگ جو ہے الیکشن نہیں جیت پائے، اور خود نواز شریف جو کہ پارٹی کے سربراہ ہیں، سپریمو آف پی ایم ایل این، وہ صرف لاہور سے جیتے ہیں، اور وہ بھی متنازع ہے کہ جی وہ جیتے کہ نہیں، ان کے جو مخالفین ہیں اس کو چیلنج کر رہے ہیں. مانسرا کی سیٹ وہ ہار چکے، اور پی ایم ایل این کو ایک جو میجارٹی ہوتی ہے کمفرٹیبل میجارٹی وہ نہیں ملی تھی. پھر انہوں نے ادھر ادھر سے جو مختلف جماعتیں، پیپلز پارٹی کو ملایا، اور چودھری شجاعت گروپ جو پی ایم ایل کیو کا ایک گروپ ہے اس کو ساتھ ملایا، ایم پی ایم کو ملایا، کچھ اور جماعتوں کو ملا کے انہوں نے حکومت بنائی. حکومت تو ان کی بن گئی، لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں ہی از ناٹ سیٹسفائیڈ، وہ مطمئن نہیں ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو ایک کلیئر کٹ میجارٹی جو ہے ان کا حق تھا، ان کو ملنی چاہیے تھی، جس کو روکا گیا. اور بہت سی باتیں ہو رہی ہیں، مثلا وہ کمشنر صاحب جنہوں نے کہا کہ جی پی ایم ایل این کے کچھ لیڈر جو ہیں وہ ہار رہے تھے اور ہم نے ان کو جتوایا، وہ ایک بڑی متنازع سٹیٹمنٹ ہے جس پر ابھی بحث جاری ہے. کچھ لوگ، کچھ کانسپریسی تھیوری پہ یقین کرنے والے لوگ کہتے ہیں کہ وہ کمشنر صاحب جو ہیں کسی اور کی زبان بول رہے تھے، وہ دراصل پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کو میسج دے رہے تھے کہ یہ اصل ہے آپ کی حقیقت، اگر اسٹیبلشمنٹ اور ایڈمنسٹریشن آپ کی اتنا کرتی تو آپ شاید خود بھی نہ جیت پاتے. تو یہ باتیں چل رہی ہیں، لیکن بہرحال اب ان کی حکومت تو قائم ہے، اور ان کی صاحبزادی چیف منسٹر ہیں پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی، اور وہ ان کو خود گائیڈ کر رہے ہیں، ان کے مینٹور ہیں، اور ان کو تیار کر رہے ہیں کہ وہ ایک کامیاب چیف منسٹر ثابت ہوں. ان کی کوشش ہے اور پی ایم ایل این کی کوشش ہے کہ پنجاب جو ان کے لیے ہمیشہ ایک قلعہ تھا ان کی جماعت کا، وہ دوبارہ ان کے ہاتھ آ جائے. اور اگر پنجاب ان کو دوبارہ مل جاتا ہے تو پھر ان کی جو ایمرجنس ہے ایز میجورٹی پارٹی یا ایک اکثریتی جماعت کی حیثیت سے اگلے الیکشن میں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم الیکشنز کو سویپ کر سکتے ہیں. تو یہ باتیں اس لیے کی جا رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب خاموش ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ پی ایم ایل این کو اتنی کمفرٹیبل میجارٹی ملنی چاہیے تھی کہ وہ اکیلے حکومت بناتے، لیکن اب وہ بہت سے سہاروں کے اوپر کھڑے ہیں. اگر ان میں سے بہت سی پارٹیاں ہیں جو اگر الگ ہو جائیں ان میں سے، تو ان کی حکومت جو ہے کسی بھی وقت گرائی جا سکتی ہے. اچھا، پی ٹی آئی پر اگر ہم بات کریں، ان کے یہاں قیادت اور ڈسپلن کا فقدان دکھائی دے رہا ہے. نئے چہرے جو ہیں وہ پرانوں کو کچھ نہیں سمجھ رہے اپنے آگے، پرانے یہ پریشان ہیں کہ یہ پیراشوٹر کہاں سے آ گئے. پھر یہ پتہ نہیں لگتا کہ ایک سیٹ کے تین تین امیدوار کریٹ ہو جاتے ہیں، کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے شیر افضل خان مروت کا نام فلوٹ ہوتا ہے، اس کے بعد حامد خان کا ذکر ہو جاتا ہے جو کہ قومی اسمبلی کے ممبر ہی نہیں ہیں، پھر وہ ایک اور صاحب کا ذکر خیر آ گیا، صاحبزادہ حامد رضا قادری صاحب ہیں. تو یہ ایک عجیب و غریب صورتحال کریٹ ہو رہی ہے کہ پارٹی اس طرح سروائیو کر پائے گی. یہ پی ٹی آئی کے بہت سے چیلنجز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ان کے جو ہیڈ ہیں وہ جیل کے اندر ہیں، وہ اپنا پیغام براہ راست لوگوں تک نہیں پہنچا سکتے. ان کے لیڈر ان کو ملتے ہیں، بیرسٹر گوہر ملتے ہیں، عمر ایوب ملتے ہیں، شیر افضل مروت ملتے ہیں، دوسرے لوگ ان کے تھرو وہ پیغام دیتے ہیں، اور ان کا پیغام باہر آتے آتے عوام تک پہنچتے پہنچتے اس کی شکل بگڑ جاتی ہے، اور اس پیغام کے اندر بھی کئی آمیزشیں ہو جاتی ہیں، بہت سی چیزیں اس میں شامل کر لی جاتی ہیں، تو وہ ایک وہ پیغام نہیں ہوتا جو اوریجنلی وہ عمران خان دیتے ہیں. اس کے علاوہ عمران خان جو ہیں گراؤنڈ ریالٹی سے بہت دور ہیں، اور ان کا انٹریکشن بہت محدود ہو گیا ہے. میڈیا سے وہ اس وقت بات کرتے ہیں جب اڈیالہ جیل میں ان کی پیشی ہوتی ہے، یعنی عدالت میں پیش ہوتے ہیں تو پھر میڈیا سے ان کی بات چیت ہوتی ہے. کبھی کبھی میڈیا کو بات چیت بھی نہیں کرنے دی جاتی، تو وہ ریالٹی سے دور ہیں. ان کی پارٹی میں کئی فیکشنز ہیں، اور وہ بہت سے سیاسی لوگ جو کہ اس وقت ان کی پارٹی میں، وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے سارا نظام وکلاء کو دے دیا ہے، اور جو ویٹرن پالیٹیشینز تھے ان کو سائڈ لائن کر دیا گیا ہے، اور ڈیسیژن میکنگ میں وہ سنگین غلطیاں کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ اب یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا ان کو نہیں پتا تھا
کہ وہ جو مخصوص نشستیں ہیں وہ ان کو اس صورت میں نہیں مل سکتی کہ وہ سنی اتحاد کے اندر چلے جائیں، کیونکہ سنی اتحاد پارلیمانی طور پر ریپرزینٹیٹو ہو ہی نہیں، اس کی ریپرزینٹیشن نہیں تھی، اس لیے اس کو خصوصی نشستیں نہیں مل سکتی، سو دے ہیو لاسٹ ریزرو سیٹس. تو جو قانونی طور پہ بھی ان کی جو پارٹی ہے اس کو کئی طرح کی جو ہے ایڈوائس اچھی نہیں ملی، اس کی وجہ سے پی ٹی آئی جو ہے وہ بڑے کنفیوژن کا شکار ہے اور اس کا امیج جو ہے وہ خراب ہو رہا ہے. اور ایک جو یہ ضمنی الیکشن میں لوگ ان کی پارٹی کے لوگ باہر نہیں نکلے اور ووٹ نہیں دیا، اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ لوگ بہت مایوس اور فرسٹریٹڈ ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ. جی اچھا، ایک چیز اور جو مجاہد حسین سید صاحب نے بھی بڑا لاؤڈلی کہا کہ جی نومبر میں امریکہ سے فون آئے گا اور حکومت بدل جائے گی. پی ٹی آئی نے بھی اپنی ہوپس پن کی ہوئی ہیں کہ نومبر میں امریکہ کا الیکشن ہوگا اور ٹرمپ کی جیت ہوگی اور وہ جو ہے شاید پی ٹی آئی کی سرپرستی کر دیں یا عمران خان کے سر پہ ہاتھ رکھ دیں. تو یہ ان کا امیدیں وابستہ کرنا کس حد تک درست ہوگا؟ دیکھیں یہاں پاکستان میں جو تبدیلیاں ہوتی ہیں حکومت میں وہ کوئی سیاسی جماعتیں ان تبدیلیوں کا سبب نہیں بنتی، لیکن پی ٹی آئی والے یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی ایک جو کیمسٹری تھی وہ بڑی ملتی جلتی تھی ٹرمپ سے، تو ٹرمپ ایک سٹرانگ امیدوار ہے، ان کا ٹرائل بھی ہو رہا ہے لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک سٹرانگ امیدوار ہیں اور اگر وہ جیت جاتے ہیں تو ان کا اور عمران خان کے درمیان خاصا ایک اچھا انڈرسٹینڈنگ ہو جائے گی، تو شاید امریکہ کی واشنگٹن کی سپورٹ اور ارکان کانگریس کی سپورٹ کے ساتھ عمران خان کو دوبارہ اقتدار میں لایا جائے. اور سمجھا جاتا ہے کہ اقتدار اس وقت جو ہے ورچولی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے، اور اگر امریکہ یہ سمجھتی ہے پی ٹی آئی کہ امریکہ اگر پریشر ڈالے اس اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تو شاید اس قسم کی تبدیلی یعنی پرو عمران یا پرو پی ٹی آئی تبدیلی بھی ہو سکتی ہے. تو پی ٹی آئی اس امید پر اپنے سارے نظریے کو استوار کر رہی ہے. میرا آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ وہ جو قومی اسمبلی میں قائمہ کمیٹیوں کی چیئرمین شپ اور نمائندگی تھی اس میں پی ٹی آئی کو کچھ حصہ دینے کا مطالبہ مان لیا گیا ہے، اور جو جماعتیں ایوان کا حصہ ہیں ان کو تقریباً مطمئن کر دیا گیا ہے، اور جو آج یا کل جو ہے رکین کا اجلاس میں اسے فائنل کر دیا جائے گا. تو کیا آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے رویے میں کوئی نرمی آئی ہے جس کی وجہ سے اسے یہ قائمہ کمیٹی کی چیئرمین شپ یا نمائندگی دی گئی ہے؟ ادروائز تو وہاں پہ ان کی وہ پوزیشن نہیں ہے کہ وہ ڈکٹیٹ کر سکیں اسپیکر کو. میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے پارلیمانی قیادت وہ حقائق کو سمجھنا شروع ہو گئی ہے، انہوں نے حقائق کو تسلیم کرنا شروع کر دیا ہے کہ اب ان کو ان ریالٹیز کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا کہ وہ اسمبلیوں کے اندر ہیں اور ان کو پارلیمنٹری پارٹی کے طور پر اپنا رول پلے کرنا ہے، اور وہ شاید ان کے مفاد میں ہے کہ وہ اسٹینڈنگ کمیٹیوں کے اندر اپنا رول پلے کریں اور اس کو چھوڑے نہیں. اور پہلے انہوں نے شیر افضل مروت کا نام دیا تھا پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے ہیڈ کے طور پہ، وہ گورنمنٹ نے کہا کہ ہم کسی صورت اس کو نہیں بننے دیں گے، وہ ایک میوریک پرسنالٹی ہے اور اس لیے ہم اس کو نہیں بننے دیں گے. اب انہوں نے حامد رضا صاحب کا نام جو ہے وہ پیش کیا ہے، تو شاید وہ ایکسیپٹ ہو جائے، اور کچھ جو باقی کمیٹیاں ان میں ان کے کچھ لوگوں کو انہوں نے گورنمنٹ نے ایکسیپٹ کر لیا ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ وہ تنخواہ بھی لے رہے ہیں، پارلیمانی ڈیبیٹس میں حصہ لے رہے ہیں، اگر اسٹینڈنگ کمیٹیوں کی قیادت بھی ان کو کچھ کی امپورٹنٹ کی مل جاتی ہے تو دے ول بی سیٹسفائڈ، چلے ہمارا ایک پارلیمانی رول تو ہے، بجائے اس کے کہ ہم سڑکوں پہ خوار ہوں اور لاٹھی چارج ہمارے اوپر ہو اور جیلوں میں بند ہوں اور ضمانتیں کرائیں کبھی اس عدالت سے کبھی اس عدالت سے، تو بہتر ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر رہیں. جاوید صدیق صاحب آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ. جہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے ممتاز دفاعی تجزیہ نگار کرنل ریٹائرڈ بختیار حکیم صاحب، ان سے ہم
جانیں گے ایران کے صدر کے دورہ پاکستان کے بارے میں. ویلکم بیک. میں یہاں پر کرنل ریٹائرڈ بختیار حکیم صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں. کرنل صاحب، میرا پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں ایران کے صدر ابراہیم رئیسی جو ہیں پاکستان کا دورہ کر کے واپس تشریف لے گئے. آپ کی نظر میں یہ ایرانی صدر کا دورہ کس حد تک کامیاب رہا؟ جی بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی میری نظر میں ایسا دورہ جو کہ ہیڈ آف اسٹیٹ کا کوئی گیپ آف 30 ایئرس کے ساتھ ہو رہا ہو اس کو کامیاب ہی ہے اور ہر صورت سے کہنا چاہیے. یہ وہ رشتے ہیں کہ بہت گیپ کے ساتھ دوبارہ استوار ہو رہے ہیں یا ہمیشہ سے ہوئے ہیں. ایک وہ بہت بڑا پیریڈ تھا ایران کا جب اس کے اندر بادشاہت تھی، تو شاہ ایران کے وقت وہ جو حالات تھے ان کے اندر رشتے استوار، بھٹو صاحب یہاں آ چکے تھے اور ان کی بنیاد بھی یہی تھی، ایران کے وہ ذخائر جو زمین کے نیچے ہیں ان کے اوپر جو ایک جورسٹکشن ہے، جو حیثیت ہے پاکستان کی، اور ان کا استعمال ان کو ایک ریسٹرکٹڈ طریقے سے کیا جائے. اس کے 29 کا وہ ٹائم تھا، اس کے بعد ایک اور صدر تشریف لائے اور ابھی یہ آئے ہیں. ان کا آنا اور خاص طور پہ دو پچھلی ڈیولپمنٹ میں جو کہ ابھی گزری ہیں پچھلے دنوں میں، ایک وہ جس میں ایران کی طرف سے بلوچستان کے جنوبی علاقوں میں کچھ دہشت گرد اور اینٹی سوشل ایلیمنٹس کے خلاف انہوں نے اٹیک کیا، اس کے فوری بعد پاکستان نے ریٹیلیٹ کیا. تو دس تھنگز ور ویری ویری سم، آئی مین تھنگز ور گوئنگ ایسٹرے ویری بیڈ. وہ ایک دم سے ایک ہفتے کے بعد، یعنی ٹوٹل دو ہفتہ وہ ٹینشن رہی، اور اس کے بعد دونوں کے وزرائے خارجہ نے ایسے بیان دیے اور ان کا لنک ہو گیا اور چیزیں سیٹل ہو گئیں. نیکسٹ جو ڈیولپمنٹ ہوئی وہ اسرائیل کا عراق کے اندر ایرانی کونسل خانے پہ حملہ تھا اور جس کا کہ ایران جواب دیا. تو اس کے بعد یہ معاملات بین الاقوامی طور پہ پھیل گئے، اور بہت خوشی کی بات ہے کہ ایرانی صدر تشریف لائے ہیں. ان کے وہ 26-27 کے قریب نکات ہیں جو جوائنٹ کمیونیکے کے اندر شامل ہیں، تو میں اس کو ہر لحاظ سے ایک انتہائی مثبت ڈیولپمنٹ کنسیڈر کروں گا. لیکن ایک جو سٹیکی پوائنٹ کہہ لیں، ایک کنٹروورسی جو ہمارے ہاں بار بار دہرائی جا رہی ہے، وہ گیس پائپ لائن کا منصوبہ ہے جس کی عدم تکمیل پر جرمانے کا خاتمہ نہ ہونا. کچھ لوگ اسے پاکستان کی خارجہ پالیسی کی ناکامی سے تعبیر کر رہے ہیں. آپ کی نظر میں کیا ایسا ہی ہے؟ ایک ہے پاکستان کی خارجہ کی ناکامی، اس کے اندر بہت سی کمزوریاں ہوئی ہیں پچھلے تقریباً 2-3 سال میں. 2-3 معاملات ہوئے ہیں، سعودیہ، ملیشیا، او آئی سی، اور وہ سارے معاملات ٹاپسی ٹروی رہے. اس وقت اس کو اس لمیٹڈ تناظر میں دیکھنے کی بجائے یہ دیکھا جائے کہ ملکوں نے اس بات کا پھر سے تہیہ کیا کہ امریکہ بہادر ہمارے بہتر اور اچھے ہوتے ہوئے تعلقات میں، جس میں گیس لائن کا دوبارہ سے کہہ لیں ہے، وہ ایک انتہائی مثبت بات ہے. ایران اس طرح کے اور ممالک ہیں، کوریا ہے، کبھی یاد کریں کیوبن جو ایک کرائسس بنا تھا. تو یہ چھوٹے چھوٹے ممالک، انہوں نے امریکہ کی ہجمنی کو نہیں مانا، اور انہوں نے وہ کیا ہے جو ان کے نیشنل انٹرسٹ میں تھا. ابھی ایران کا دوبارہ پاکستان سے اس لائن کے اوپر ہاتھ بڑھانا، اور پاکستان کو بھی ہمت دینا کہ امریکہ سے پوچھ کے مت کرو یہ کام، وہ تمہیں اجازت نہیں دے گا. تو یہ دونوں
جرمانے والے معاملے کو ڈاؤن پلے کیجئے، یہ دیکھیں کہ اگر یہ معاملہ سیدھا ہو جاتا ہے اور اپنے حصے کی وہ گیس پائپ لائن دونوں ممالک بناتے ہیں اور اس پورے پروجیکٹ کو وہ دوبارہ سے شروع کر پاتے ہیں، تو انتہائی مثبت بات ہوگی، اور جو کہ معیشت کے لیے، پاکستانی اس معیشت کے لیے ایک بہت بڑا ریسسیٹیشن ہوگی۔ دیکھیے بات تو بڑی اچھی ہے، ہمارے بھی دل کو لگتی ہے، ہم بھی چاہتے ہیں گیس پائپ لائن کمپلیٹ ہو، مگر اس میں جو ایک اڑچن کہہ لیں، ایک ہرڈل کہہ لیں، وہ یہ ہے کہ چونکہ وہ پابندیاں ایگزسٹ کر رہی ہیں، کوئی بینک جو ہے اسے فائنینس کر کے تیار نہیں ہوگا، کوئی ٹیکنالوجی فرم جو ہے اگر اس کے انفراسٹرکچر میں کوئی چیز ریکوائرڈ ہوئی تو وہ نہیں دے گا کہ وہ پابندیوں کا سامنا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوگا۔ تو ہمارے پاس بڑے لمیٹڈ آپشنز ہیں، یوں اگر میں بطور طالب علم دیکھوں تو کیا آپ سمجھتے ہیں یہ اتنا ہی آسان ہے کہ جی وہ ہم ایران کے کہنے پہ امریکہ کو آنکھیں دکھا لیں اور ہم یہ پروجیکٹ اون آور اون کمپلیٹ کر لیں؟ جی نہیں، آنکھیں دکھانی ہیں ہی نہیں، مثبت سوچنا ہے۔ آنکھیں دکھانی تو ایک ریٹیلیشن ہے، نیگیٹو ایسپیکٹ ہے، مثبت سوچنا ہے۔ اس سینرجی کے پازیٹیو جو ریزلٹس اکرو ہونے ہیں اس کو ایک خطے کا، ایک ریجن کی بہتری کے لیے طرف سوچنا ہے۔ واٹ از سی بیک، یو نو، کنٹریز جوائننگ ہینڈ ود ایچ ادر، سارے قریب آ رہے اور اس کے اندر سپورٹنگ ایچ ادر، سو وٹ آل آر پلسز، دے آر ٹو بی ہائی لائٹڈ۔ جب وہ ان کو آپ ہائی لائٹ کریں گے، ساروں کے سامنے رکھے جائیں گے، تو دین دیٹ گیوز دی اسٹرینتھ ٹو بوتھ دی کنٹریز ٹو گو آن اینڈ کنٹینیو۔ آپ بینک کے جو ریسورسز ہیں، جو ٹیکنالوجیکل ہیں، پاکستان اینڈ ایران، وٹ از آفٹر آل اے پائپ لائن ایز کمپیئر ٹو مچ مور کمپلیکیٹڈ تھنگز وچ پاکستان ہیز بین ایبل ٹو اچیو۔ ریکال اٹ، دو سینکشنز جن کے باوجود ہوتے ہوئے پاکستان ایک نیوکلیئر اسٹیٹ بن گیا، پریسلرز، کین یو ریکال دوز؟ سو جب ہم ان تمام پابندیوں کے باوجود ایک نیوکلیئر پار باندھ سکتے ہیں، تو ساؤتھ ایشیا کے اندر دیز ٹو کنٹریز کمنگ ٹوگیدر، اینڈ اسپیشلی وین دے آر سیٹنگ رائٹ آن دی اسٹیٹ آف ہرمز، فرام ویئر 60% آف دی آئل فلوز ٹو ریسٹ آف دا ورلڈ، رائٹ؟ تو یہ پابندیوں کو اوور کہا جا سکتا ہے وداؤٹ پکنگ اپ اے فائٹ۔ آئی ریٹیریٹ، امریکہ کے ساتھ جنگ نہیں لے لینی، لیکن انہیں جو چھوٹی چھوٹی پابندیاں، ان کا حل دونوں مل کے سوچ سکیں گے اور کر لیں گے، اینڈ بوتھ آر ٹیکنالوجیکلی ایڈوانسڈ انف۔ جی کرن صاحب، انڈیا بھی ایک وقت میں اس گیس پائپ لائن کا پارٹنر تھا، جس وقت امریکن پابندیاں لگائی گئیں تو انڈیا نے وڈرا کر لیا، اس کے بدلے میں اس نے سول ایٹامک ٹیکنالوجی لے لی، پاکستان کو ملا ملایا کچھ نہیں۔ اس لیے کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ امریکی پابندیوں کے باوجود گیس پائپ لائن کا معاہدہ کرنا کیا غیر ضروری نہیں تھا؟ نہیں جی، میری، ان مائی ہمبل اوپینین، ایز آئی آلریڈی سبمٹڈ، اینڈ آئی وانٹ ٹو لک ان ٹو دی ڈیپتھ آف دیٹ ویری لائن، دیٹ دیز ٹو کنٹریز کمنگ ٹوگیدر، جوائننگ ہینڈ فار دی بینیولنس، دی سول ڈزنٹ لائی ان ڈیولپنگ اے ریٹیلیٹری الائنس، نو، اٹ از واٹ بینیولنس اٹ کین اکرو دی گیس پائپ لائن ٹو بوتھ دا کنٹریز۔ کبھی یہ تاجکستان یاد کریں، اس کا ایک لمبا سا نام ہوتا تھا، وہاں سے آنا تھا، اس نے افغانستان آنا تھا، ایران آنا تھا، انڈیا آنا تھا۔ سو لیٹ اٹ بی دیٹ وے دیٹ امیرکا ہیز بین پارشلی سکسیسفل، وٹ ایور انڈیا تھاٹ ان دا بارگین۔ آپ اس کو یاد کریں، 89 کے اندر، جب مے 89، جب پوری کوشش کی ہے کہ ہم ایٹمی دھماکے نہ کریں، تو کیا کچھ آفر نہیں کر رہا تھا؟ میاں نواز شریف کی حکومت تھی اس وقت، وہ ایکسیپٹ نہ کیے گئے، جبکہ کیا اس دن تو نہیں نا تیار ہو گیا تھا، اس سے پہلے سب کچھ تیاری
کی تھی بٹ اٹ واز ڈکلیئرنگ اینڈ لیٹنگ دا ورلڈ نو لک ٹوڈے از دا ڈے وی مارک یو آر گوئنگ وی ہیو بیکم اے نیوکلیئر پاور. سو اس پروجیکٹ کو جو کہ پیورلی ایک اکنامک آئی وڈ کال اٹ بیک بون کا کام کرے گی وی شوڈ گو ہیڈ اینڈ پروسیڈ اینڈ گو اینڈ کمپلیٹ دس. مے ٹیک لانگر, مے ٹیک اندر کنٹری ٹو کم اینڈ جوائن ہینڈس. ڈو یو تھنک چائنا وانٹ بی ریڈنگ ایوری تھنگ اینڈ سیئنگ ایوری تھنگ وٹ آل چائنا کین ڈو, ہاؤ مچ سپورٹ چائنا ول بی ایبل ٹو گیو ان کیس دیز ٹو کنٹریز کم ٹو ا پوائنٹ کہ جی ہاں وہاں سے آگے معاملہ نہیں بڑھ رہا, کوئی مسئلہ ہو رہا ہے, تو اور کنٹریز ریجن کی ہیلپ کریں گی. تھینک یو ویری مچ سر, بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری. سونے سے بہت مہربان. خواتین حضرات, یہ تھا آج کا پروگرام جس میں ممتاز صحافی و تجزیہ نگار جاوید صدیق صاحب اور کرنل ریٹائرڈ بختیار حکیم صاحب نے ہمارے سوالات کے جواب دیے. امید کرتا ہوں کہ یہ پروگرام آپ کو پسند آئے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے, تب تک اللہ حافظ.